بتاعت الانتونيشن ما. متنازع بنانے کا گناہ کس کے سر ہے؟ مولانا فضل الرحمن، احسن اقبال، میاں نواز شریف، اسپندیار ولی خان یا سلیم صافی؟ دیکھیے، میں اس طرح ترخت قسم کا الزام تو کسی پہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہوں، لیکن اتنا ضرور ہے کہ پہلے جو ہمارے تصورات تھے اور جو جس ویژن کو ہم جانتے تھے، میاں صاحب کی حکومت میں بہرحال ہم پر یہ بات واضح ہوئی کہ راستہ بدلا ہوا نظر آ رہا تھا جی، اور تبھی تو پھر ایک تحریک اٹھی. بولے کیا ضرورت تھی؟ اس لحاظ سے حکومت ذمہ دار ہے نا، ظاہر ہے متنازع بنانے کی ذمہ دار حکومت ہے. اسی حد تک ذمہ داری ضرور ہے ان کے اوپر. کیوں ہوئی، ان کے اندر یہ بات کیوں آئی، میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ بری نیت تھی ہوگی، لیکن خطا ضرور ہوئی ہے ان سے. تو ایسی خطا کار حکومت کے ساتھ آپ بیٹھے کیوں ہیں؟ آگے چلے نا. نہیں نہیں، میں آگے کیسے چلوں گا؟ آپ وہ خطا کار حکومت بھی اور آپ ان کے ساتھ انسان خطا کار ہے، خطا کاروں کے ساتھ بھی کچھ ان کی رہنمائی کے لیے چلنا پڑتا. آپ بھی خطا کر رہے ہیں؟ نہیں، یعنی ہم